مسئلہ کشمیر حل کروانا ایران کی بھی ذمہ داری ہے۔ ایرانی پارلیمنٹ میں قرارداد پیش کر دی گئی ہے۔ قرارداد کے متن میں کہا گیا ہے کہ کشمیری عوام مظلوم اور بھارتی حکومت ظالم ہے، کیونکہ بھارت کشمیری عوام کے قانونی حقوق کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ ہم مسلمانان عالم کی تقدیر سے لا تعلق نہیں رہ سکتے۔ تفصیلات کے مطابق ایران کی جانب سے مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی مظالم پر آواز بلند کی گئی ہے۔ ایران کی مجلس شورا اسلامی کے رکن علی مطہری نے کہا ہے کہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ایران سمیت تمام مسلمان ممالک پر اہم ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ علی مطہری نے مجلس شورا اسلامی کے جاری اجلاس میں کشمیر کی حمایت میں ایک یادداشت پیش کرتے ہوئے کہا کہ ہم مسلمانان عالم کی تقدیر سے لا تعلق نہیں رہ سکتے۔ یادداشت میں کہا گیا ہے کہ بھارتی حکومت کی طرف سے جموں و کشمیر کی خود مختاری ختم کرنے کا اقدام ایک اہم مسئلہ ہے، جس سے مسلمان ممالک لا تعلق نہ رہیں۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری عوام مظلوم اور بھارتی حکومت ظالم ہے، کیونکہ بھارت کشمیری عوام کے قانونی حقوق کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسلامی اخوت ہم سے اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ ہم دیگر مسلمانوں کے مسائل و مشکلات سے لا تعلق نہ رہیں۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر تنازع کا بیج کئی دہائیوں پہلے برطانوی استعمار نے تقسیم برصغیر کے وقت بویا تھا، تاکہ اسے خطے میں تنازع جاری رہے اور مسلمانوں کو امن نصیب نہ ہو سکے۔ علی مطہری نے مزید کہا کہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے اسلامی جمہوریہ ایران کی ذمہ داری بہت بڑی ہے، اور ہم اس میں اپنا کردار ادا کریں گے۔